कोतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कोतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुम पर रोजे फर्ज किए हैं। कहीं मेरे महबूब की प्यारी उम्मत ये ना ख्याल करे, ये तसव्वुर ना करे। देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत किस अंदाज में अपने महबूब के उम्मतियों से बात कर रहा है। फकत क्या देता तुम पर रोजे फर्ज, कोई बात नहीं। हाकिम है, खुदा है, मालिक है, मुख्तार है, वो हुक्म दे देता तो हर बंदे को उसका हुक्म मानना पड़ता। कोई चुनो चुरा नहीं, कोई लैतो लाल नहीं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने महबूब के हवाले से, अपने महबूब की निस्बत से अपने महबूब की उम्मत पर कितना मेहरबान है, कितना महबूब की उम्मत पर शफकत करता है, रहमत करता है कि मेरी महबूब की उम्मत तुम ये तसव्वुर ना करना, ये ख्याल ना करना कि ये रोजे तुम पर फर्ज कर रहा हूं, नहीं, बल्कि जो तुमसे पहले उम्मतें हैं उन पर भी मैंने रोजे फर्ज किए हैं। तारीख अगर आप उसका मुताला करें, तारीख अंबिया का मुताला करें, तारीख उम्म का मुताला करें, तो कोई भी कौम और उम्मत नहीं गुजरी जिस पर रोजे फर्ज ना हो। सारी उम्मतों पर रोजे फर्ज रहे हैं। ये अलग बात है कि कितने कितने रोजे फर्ज रहे हैं, कसरत और किल्लत की बात और है, अय्याम की बात और है। लेकिन कोई भी कौम ऐसी नहीं, कोई भी उम्मत ऐसी नहीं, कोई भी नबी ऐसा नहीं जिसकी उम्मत पर रोजे फर्ज ना किए गए हों। हजरत आदम अलैहिस्सलाम, आप पर, आपकी उम्मत पर 3 रोजे ये फर्ज थे। कितने रोजे? 3। वो अयाम 20 के रोजे, अयाम, बोलो ना, अयाम 20 कहते हैं सफेदी को, 20 कहते हैं सफेदी को। ये अयाम 20 के रोजे हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी उम्मत पर फर्ज थे। 3 रोजे थे, 13, 14 और 15। हर माह की 13, 14 और 15 को आप पर और आपकी उम्मत पर रोजे फर्ज थे। इनकी फर्जियत का सबब क्या है? यहां एक बड़ी खूबसूरत बात उलमा ने लिखी है कि आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत से नीचे उतारे गए, तो जब नीचे उतरे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी रजा, अपनी मंशा और मशीयत के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जन्नत का लिबास भी और जन्नत का हुस्न भी ले लिया था। यह उसकी मंशा थी, उसकी रजा थी। उसने जन्नत का हुस्न भी और जन्नत का लिबास भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से ले लिया। जब आदम अलैहिस्सलाम नीचे उतरे, जमीन पर उतरे, तो अब हजरत आदम अलैहिस्सलाम इस जमीन के ऊपर उतर रहे हैं, अल्लाह की बारगाह में इस्तिगफार कर रहे हैं। जो जन्नत के निकलने का सबब बना है उस पर तौबा इस्तिगफार कर रहे हैं। तो एक दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम, आप किसी चश्मे, किसी दरिया, किसी मुकाम से पानी पीने के लिए आपने जब अपना हाथ आगे किए और पानी की तरफ देखा, तो उस पानी के अंदर आपका चेहरा आपको नजर आया। अपना चेहरा उस पानी के अंदर देखा, उस पानी के अंदर अपने चेहरे का अक्स देखा। तो आदम अलैहिस्सलाम जन्नत के अंदर जो हुस्न और जमाल था, जो खूबसूरती थी, जो सफेदी थी, उस सफेदी हुस्न और जमाल को आपने ना पाया तो अल्लाह की बारगाह में रोए, या अल्लाह तूने मेरा लिबास भी ले लिया है, जन्नत का लिबास भी उतार लिया है और फिर जन्नत का हुस्न भी तूने ले लिया है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, आदम अगर तू चाहता है कि तुझे जन्नत का हुस्न वापस मिल जाए, अगर चाहता है कि हुस्न और जमाल तुझे वापस लौटा दिया जाए, तो मैं खुदा तुझे कहता हूं कि 3 दिन रोजे रखा कर। 3 दिन माहे, हर माह के 13, 14 और 15, जिसे अयाम 20 कहते हैं, 3 दिन रोजे रखा कर। जब तू रोजे रखेगा तो मैं खुदा तुझे जन्नत का हुस्न वापस कर दूंगा। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब उन्होंने ये 3 दिन के रोजे रखे, तो अब जो जन्नत का हुस्न अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ले लिया था, अपने पास रख लिया था, जो ही आदम अलैहिस्सलाम
السلام نے روزے رکھے تو اللہ رب العزت نے آدم کو حسن عطا کیا اور آپ کو سفیدی عطا کی اور جنت کا حسن دوبارہ عطا کر دیا. اگر آدم 3 روزے رکھے تو انہیں جنت کا حسن عطا کر دیا جاتا ہے، اور اگر محبوب کی امت 30 دن روزے رکھے تو انہیں جنت عطا کیوں نہیں ہوگی؟ حضرت آدم علیہ السلام کی ذات ببرکات، ان پر 3 دن ہر ماہ مبارک کے اندر 3 دن یہ روزے آپ پر فرض تھے. پھر حضرت نوح علیہ السلام جب انہیں نجات ملی، کما کتب علی الذین من قبلکم، تم یہ تصور نہ کرنا کہ یہ بوجھ خدا ہم پر ڈال رہا ہے. یہ کتنا محبت بھرا خطاب ہے اللہ رب العزت کا اپنے محبوب کے امتیوں سے. اسے کوئی ضرورت نہیں توجیہ کرنے کی، ریزن دینے کی. اللہ رب العزت کو کوئی ضرورت نہیں، وہ حکم دے مالک ہے. لیکن جب بھی اپنے محبوب کی امت سے گفتگو کرتا ہے، محبوب کی امت پر کچھ فرض کرتا ہے، تو ساتھ کہتا ہے اس نے تم پر ہی فرض نہیں کر رہا، تم سے پہلے قوموں پر بھی ایسا ہی معاملہ چل رہا تھا. کتنی محبت بھری بات اللہ رب العزت اپنے محبوب کے امتیوں سے کر رہا ہے. کتب علی الذین من قبلکم، یہ روزے صرف تم پر فرض نہیں، تم سے جو پہلی امتیں ان پر بھی فرض تھے. حضرت نوح علیہ السلام جب طوفان نوح آیا تو نوح علیہ السلام آپ نے کشتی تیار کی، اس کشتی کے اندر آپ کی ساری امت آ گئی، جتنی بھی امت تھی. یہ کشتی کا ایجاد ہے، یہ حضرت نوح علیہ السلام کا معجزہ ہے کہ آپ نے کشتی تیار کی اپنے اس دور کے مطابق، اور جتنی بھی امت تھی وہ ساری کی ساری اس امت اس کشتی کے اندر سما گئی. ایک یہاں بڑی پیاری بات مفسرین نے لکھی ہے کہ جب کشتی تیار کر رہے تھے حضرت نوح علیہ السلام، تفاسیر کے اندر یہ بات موجود ہے، تو ایک بوڑھی اماں وہ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئی. نوح تو کشتی تیار کر رہا، میں نے سنا ہے کہ بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، بہت بڑا پانی آنے والا ہے. تو حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا ہاں بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، اس لیے کشتی تیار کر رہا ہوں تاکہ سارے کے سارے لوگ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، جو میری رسالت اور نبوت پر ایمان رکھتے ہیں، وہ اس کشتی میں سوار ہو جائیں، اللہ رب العزت انہیں نجات عطا فرما دے گا. تو وہ بوڑھی اماں حضرت نوح علیہ السلام کو یہ کہہ کر کہ میں آپ پر، آپ کے رب پر ایمان لاتی ہوں اور میں بوڑھی ہوں، میں اپنے خیمے کے اندر اپنی جھونپڑی کے اندر جا رہی ہوں، اے نوح جب طوفان آئے تو مجھے بھولنا نہ، مجھے بھی ساتھ لے لینا. وقت گزرتا رہا، طوفان آیا، ساری کائنات جتنی بھی اس وقت موجود تھی اس طوفان کے اندر ختم ہو گئی، غرق ہو گئی، سوائے وہ لوگ جو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے اندر تھے. سیلاب آیا، پانی آیا، پہاڑوں کے اوپر تک پانی پہنچ گیا. وقت گزرتا رہا، سیلاب آہستہ آہستہ ختم ہو گیا، اور نوح علیہ السلام کی کشتی کے اندر سارے داخل ہیں. جب طوفان ختم ہو گیا، کشتی دوبارہ زمین پر لگی، تو نوح علیہ السلام کو یاد آیا کہ میں نے بڑھیا سے وعدہ کیا تھا، بڑھیا سے وعدہ کیا تھا کہ جب طوفان آئے گا میں تجھے بھی اپنی کشتی میں سوار کروں گا، تجھے بھی لے لوں گا، میں تو بھول گیا ہوں. آپ پریشان حیران ہو کر اس طرف جاتے ہیں جہاں اس بڑھیا کی وہ جھونپڑی اور کٹیا تھی، تو کیا دیکھتے ہیں کہ اسی طرح جھونپڑی موجود ہے، بڑھیا اس کے اندر بیٹھی ہوئی ہے. جب حضرت نوح علیہ السلام داخل ہوئے تو بڑھیا کہنے لگی کہ میں تیار ہو جاؤں، تمہارے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو جاؤں، کیا طوفان نوح آ چکا ہے؟ تو نوح علیہ السلام کہنے لگے اما جان وہ طوفان آیا بھی گزر گیا. جو ایمان والے ہیں ان کو اللہ رب العزت کس طرح محفوظ رکھتا ہے. ساری کائنات اس وقت جتنی موجود تھی وہ ساری کی ساری غرق ہو گئی،
لیکن اگر ایمان والا اس وقت بھی کہیں موجود تھا تو اللہ رب العزت نے اس کی بھی حفاظت کر دی ہے. گویا اس کی جھونپڑی کو اللہ رب العزت نے سفینہ نوح بنا دیا تھا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو جب نجات ملی تو آپ نے بھی روزہ رکھا. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم بھی اس نجات پر روزہ رکھو. تو عاشورے کے دن کا روزہ جسے 10 محرم کا روزہ کہتے ہیں یہ حضرت نوح علیہ السلام پر اور ان کی امت پر فرض تھا. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر تشریف لے گئے تو اس پر جانے سے پہلے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ 30 روزے رکھو. پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ 10 اور مکمل کرو. تو اس امت پر 40 روزے تھے. بات کر رہا ہوں تاریخ کی، روزوں کی، فرضیت کی، کہ یہ صرف امت محمدیہ پر فرض نہیں بلکہ پہلی قومیں، پہلی امتیں جو ہیں، پہلے انبیاء جو گزرے ہیں ان پر بھی، ان کی امتوں پر بھی روزے فرض تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام ان پر 40 دن اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان پر 60 دن کے روزے فرض تھے ان کی امت پر. امت محمدیہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ رب العزت نے 30 دن کے ماہ رمضان کے روزے فرض کیے ہیں. اور یہ فرمایا ہے کہ یہ تصور نہ کرنا، یہ خیال نہ کرنا کہ میں تم پر روزے فرض کر رہا ہوں، بلکہ پہلی امتیں ان پر بھی میں نے روزے فرض کیے ہیں. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ.